ایک جنگ میں کفار قیدی بنائے گئے, ان میں ایک عورت بھی تھی جس کا شیر خوار بچہ گم ہو گیا اور وہ اسے تلاش کرتی پھر رہی ہے بڑی بے قراری کے ساتھ, اور نبی علیہ السلام اور صحابہ یہ منظر دیکھ رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ نے سوال کیا کہ اس عورت کو اگر اس کا بچہ مل جائے تو کیا یہ اپنے بچے کو اپنے ہاتھوں سے جلتی آگ میں پھینک دے گی, تندور میں جھونک دے گی؟ صحابہ نے کہا یہ تو ممکن نہیں, اس کی بے قراری اور اس کی ممتا اور تڑپ آپ دیکھیے, تو اس کو پا لینے کے بعد کیسے اس کو آگ میں پھینک سکتے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ ارحم لعباده من هذه لولدها, کہ جو رحمت اور پیار اس عورت کے دل میں اپنے بچے سے ہے اس سے کہیں زیادہ رحمت اور پیار اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے. لا يكلف الله نفسا الا وسعها